میرے ولی ہے حضرت عبد الرحیم باصفا کامل ولی ہے حضرت عبد الرحیم باصفا کامل ولی ہے حضرت عبد الرحیم مظہر حضرت پوری حضرت عبد الرحیم آپ تیرے قادری ہے حضرت عبد الرحیم اور جھولیاں بھرتی ہے جھولیاں بھرتی ہے ان کی جو بھی در پر عبد الرحیم ایسے تاتا اور سخی ہے حضرت عبد الرحیم ایسے تاتا اور سخی ہے حضرت عبد الرحیم مظہر تیرے علی ہے حضرت عبد الرحیم آپ سے چچنا کدا ہے بلی اپنی بریار پور آپ سے چچنا کدا ہے بلی اپنی بریار پور آپ سے چچنا کدا ہے بلی اپنی بریار پور آپ اس کی دل کشی ہے آپ اس کی دل کشی ہے حضرت عبد الرحیم آپ اس کی دل کشی ہے حضرت عبد الرحیم باصفا کامل ولی ہے حضرت عبد الرحیم مظہر تیرے علی ہے حضرت عبد الرحیم